अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारी आज की वीडियो खुश खल्की और बदखल्की का सबब औलाद का वालिदैन से मुशाबे न होना, औलाद की वालिदैन से मोहब्बत की कमी का सबब, बुढ़ापे का सबब और उसकी इब्तदा, इंसानी तबाह व शहवात व ख्वाहिश के असबाब, और अल्लाह ताला अपनी मखलूक से क्यों हिजाब में है के बारे में है। उम्मीद है कि आज की वीडियो में आपको बहुत सी मालूमात मिलेंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुरैद बिन मुआविया अजली रिवायत करते हैं कि इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया, अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पास जन्नत से एक हूर नाजिल फरमाई तो आपने अपने दोनों लड़कों में से एक लड़के का निकाह उस हूर से कर दिया और दूसरे लड़के का निकाह जिन्निया से फरमाया, और हम लोग सब के सब इन्हीं दोनों से पैदा हुए। चुनाचे इंसानों में जितने लोग खुश शक्ल और खुश खल्क नज़र आते हैं वो हूर से हैं, और जितने बद खल्क नज़र आते हैं वो जिनिया से हैं। और ऐसा नहीं है कि आपने अपने लड़कों का निकाह अपनी लड़कियों से किया हो। जाफ़र बिन बशीर रिवायत करते हैं कि इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया कि अल्लाह ताला जब किसी बच्चे को पैदा करने का इरादा करता है तो उसके बाप से लेकर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम तक के दरमियान तमाम सूरतों को यकजा करता है और फिर उनमें से किसी एक शक्ल पर बच्चे को पैदा करता है। लिहाजा किसी से ये कहना हरगिज़ मुनासिब नहीं कि ये बच्चा मेरे या मेरे आबाओ अजदाद में से किसी से मुशाबे नहीं है। हशाम बिन सालिम रिवायत करते हैं, उनका बयान है कि एक मर्तबा मैंने इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से अर्ज़ किया कि क्या बात है कि हम लोग अपने दिलों में औलाद के लिए जितनी मोहब्बत पाते हैं उतनी हमारी औलाद के दिलों में हम लोगों की मोहब्बत नहीं होती। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया, इसकी वजह यह है कि वो सब तुमसे हैं और तुम उनसे नहीं हो। हफ़स बिन बख्तरी से रिवायत है कि इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से पहले लोग बूढ़े नहीं हुआ करते थे। सबसे पहले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी रीश मुबारक में एक सफ़ेद बाल बुढ़ापे का देखा तो अर्ज़ किया, ए परवरदिगार ये क्या है? इरशाद हुआ कि ये वक़ार है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया कि ये वक़ार है तो मेरे इस वक़ार में नईम रिवायत करते हैं कि इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया कि एक दिन सुबह को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने रीश मुबारक में एक सफ़ेद बाल देखा तो कहा, उस अल्लाह ताला की हम्द हो जो तमाम आलमीन का परवरदिगार है और जिसने मुझे इस उम्र तक पहुँचाया और मैंने इस अरसे में चश्मे ज़दन के लिए भी अल्लाह ताला की नाफरमानी नहीं की। अबू तुफ़ैल बयान करते हैं कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम फरमाते थे कि अगले ज़माने में लोग उम्र रसीदा हो जाते थे मगर उनके सर के बाल सफ़ेद न होते थे, और किसी मजमा में बाप और बेटे पहुँचते तो लोग तमीज़ नहीं कर सकते थे कि इनमें बाप कौन सा है और बेटा कौन सा है। लोगों को पूछना पड़ता था कि तुम में से बाप कौन है और बेटा कौन है। मगर जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ज़माना आया तो आपने दुआ फरमाई कि ए परवरदिगार
تو مجھے بڑھاپا عطا کر تاکہ میں پہچانا جا سکوں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑھاپا عطا کیا اور ان کے سر اور داڑھی کے بالوں میں سفیدی پیدا کر دی۔ زرارہ کا بیان ہے کہ میں نے ایک مرتبہ امام محمد باقر علیہ السلام سے اللہ کے اس قول اور جب تمہارے پروردگار نے بنی آدم سے یعنی ان کے بیٹوں سے ان کی اولاد نکالی تو ان کے مقابلے میں اقرار کرا لیا، یعنی ان سے پوچھا کہ میں تمہارا پروردگار ہوں، وہ کہنے لگے ہاں تو ہمارا پروردگار ہے۔ سورہ اعراف آیت نمبر 172 کے متعلق دریافت کیا تو امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا اس آیت سے معرفت ثابت ہے۔ اس کے بعد لوگ اسے بھول گئے، مگر ایک دن انہیں یاد آ جائے گا، اور اگر ایسا نہ ہوتا تو کوئی ایک بھی یہ نہ جانتا کہ اس کا خالق کون اور اس کا رازق کون ہے۔ داؤد رقی امام جعفر صادق علیہ السلام سے روایت کرتے ہیں کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ نے یہ ارادہ کیا کہ مخلوقات کو خلق کرے تو اس نے مخلوقات کو خلق کیا اور انہیں اپنے سامنے بکھیر دیا اور ان سے خطاب کیا، بتاؤ تم سب کا رب کون ہے؟ تو سب سے پہلے جس نے جواب دیا وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام اور ائمہ طاہرین صلوات اللہ علیہم تھے۔ انہوں نے عرض کیا کہ تو ہی ہم لوگوں کا رب ہے۔ پس اللہ تعالیٰ نے علم اور دین کا اثاثہ ان لوگوں کے سپرد کیا اور ملائکہ سے کہا دیکھو یہ لوگ میرے دین اور میرے علم کے حامل اور امین ہیں اور انہی کے متعلق سوال کیا جائے گا۔ اس کے بعد بنی آدم سے کہا گیا تم لوگ میری ربوبیت اور ان لوگوں کی اطاعت و ہدایت کا اقرار کرو۔ تو سب لوگوں نے کہا ہاں پروردگار، ہم لوگوں نے اس کا اقرار کیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے ملائکہ سے کہا تم سب اقرار کے گواہ رہو۔ ملائکہ نے عرض کیا ہم تمام لوگ اس اقرار کے گواہ ہیں تاکہ کل لوگ یہ نہ کہہ سکیں ہم لوگ اس سے واقف نہ تھے، یا یہ نہ کہیں کہ اس سے پہلے ہمارے آباء و اجداد مشرک تھے اور ہم لوگ انہی کی ذریت ہیں جو ان کے بعد آئے، تو کیا تو اہل باطل کے کرتوت کی وجہ سے ہمیں ہلاک کر دے گا؟ تو اے داؤد، ہر دور میں انبیاء اس میثاق کی تاکید کرنے کے لیے آتے رہے ہیں۔ محمد بن عبداللہ خراسانی خادم امام علی رضا علیہ السلام کا بیان ہے کہ ایک زندیق نے امام علی رضا علیہ السلام سے پوچھا کہ اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق سے کیوں پوشیدہ ہے؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا یہ پوشیدگی دراصل مخلوق کی ہی طرف سے ہے، ان کے کثرت گناہ کی وجہ سے، ورنہ خود اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی پوشیدگی نہیں ہے، نہ دن میں نہ رات میں۔ اس زندیق نے کہا پھر حاسہ بصر اس کا ادراک کیوں نہیں کرتی؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا وہ چیزیں جن کو آنکھ دیکھتی ہے ان میں اور اللہ میں فرق ہے، وہ بہت بالا تر ہے اس سے کہ اس کو آنکھ دیکھ سکے یا وہم اس کا احاطہ کر سکے یا عقل اس کو گرفت میں لا سکے۔ زندیق نے کہا آپ ہمیں اللہ کی حدود بتائیں۔ امام علی رضا علیہ السلام نے فرمایا اس کی کوئی حد نہیں بتائی جا سکتی۔ اس نے کہا یہ کیوں؟
آپ علیہ السلام نے فرمایا یہ اس لیے کہ ہر محدود کی ایک انتہائی حد ہوتی ہے، اگر تحدید میں احتمال و شک ہو تو زیادتی کا بھی احتمال ہوتا ہے اور کمی کا بھی، لہٰذا وہ غیر محدود ہے، نہ اس میں زیادتی ہو سکتی ہے، نہ اس کے ٹکڑے ہو سکتے ہیں، نہ وہ اللہ وہم میں آ سکتا ہے۔ ابو حمزہ صومالی کا بیان ہے کہ ایک مرتبہ امام علی ابن الحسین زین العابدین علیہ السلام کی خدمت میں عرض کیا، کیا وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی ذات کو مخلوق سے پوشیدہ رکھا؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے مخلوق کی بنیاد جہل پر رکھ دی ہے۔ اگر یہ اللہ تعالیٰ کو دیکھتے تو ان کے دلوں میں نہ اللہ تعالیٰ کی ہیبت ہوتی نہ عظمت ہوتی، اور اس کی مثال یہ ہے کہ جب تم لوگوں میں کوئی پہل خانہ کعبہ کو دیکھتا ہے تو اس کے دل میں کعبے کی عظمت ہوتی ہے، اور جب بار بار جا کر اسے دیکھتا ہے تو وہ عظمت جو پہلے اس کے دل میں تھی اس کے دل میں نہیں رہ جاتی۔